شرمند چارو کا مرچی سارا گم روانی دوہی پاسے تو کا شما بچارے کے وجہ صدری چاہان شما چی سر پر نظام راجنی پاٹ تو کا او چینل چار کو سبسکرائب کرنے والا ما بے حال مدد مشورہ کم مد سرو موشن پیش دار ہوں سرو موشن تو کا شما ساز دل گوش کرنے ساز چ پٹ تام اور گندا کی مد کی شما وجہ لی چاہان جان اور سر پر نظام کہتے ہما پش کپتی کو بہو ٹیکے کی دی اور لگی شے یک یک سوری بات ای بلاگی چونا یہ بعض استاد ہم اولا ایورا ہم سوچ داتے ہیں یعنی اما کسی کی اشیا ای ٹیگر یا بتا چندوک نوک ناستا گبتا چونا یہ آئی سابق پرو بیا بس سادہ لیکن ضروری شکی پہنچے کے سابق ریسن بگا بسی کی یہ اما ماردی مواسطے کہ اولا چو جا یا کنی میں کی جب راندہ پرو بیا چو ایورا ہم گیتے ہیں ہما برو بیا نے آ حساب تو کا کہ منجت عائشہ کے ماں ٹھیکے حساب ہیں یعنی دو چیزیں داست رہے سل کنے گا اور نا پانچک لگ گئے شرے پتہ ایسے بات چھے دیم ترا نے ماں دگے کہتے ہیں ہما سہسور صاحبہ کہتے ہیں بلے شے یا گاپ پیدا ماں مزید کنا کہ ماں یہ کارا جو کنے گئے ہمارا سانگت ہے جو اس کے تک ہمارا سو جی بھی دیکھ چکے میں علم مطابق ہیں باندھا استادی یہ گاپ پدلا میاری کہ ماں استادی کریں گے یا کہ یک مرد میں صرف یہ چیزیں سیکھی بسا ماں استاد ہے انہیں مجھے کی آستے بلائیں داری آئی بھئی ایک مرد کی چیزیں سیکھے گا کس استاد نبی لازم یہ استادی چار کی کلبی روگی ہے اور تک مرد کلبی وان میں بھی رابطہ ہوں مکہ یہ چیزیں بچو وان وان کو نہ سیکھی دامی کا پیشے کہ نو بعض مردوں کشی ماں نو ماں سیزدہ چاردہ سال ایک آرہ کرنے گا یک معلوماتی جام کتا نو بعض مردوں کشی کہ یہ معلومات ہم اچھے واسطہ انچو بلکہ استاد بازار کنا یا دیگه چیزی کنا ما چی واسطه یہ چیز دا شین کنا گا من سرے پیشے آ تکلیفی من کاشتا منی کام آ جو مارنے کی یہ شوق داری آ یہ تکلیفی مکاشی آ دو سہ سال ہو گا یہ چیز بس کی
آ تکلیفی سرے ماں کاشتا ہی چو سال دو کا بلکی نما چی ماں استاد جست پور سکتا یا قصوری واسطا ان چو معلومات نہ ملتا نو دیمے ویڈیو بارا بچار شما ماں کام ہو دیگے پدا سار پدیگے